अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को मजमूई तौर पर 24 साल की सज़ा हुई है। साइफर मामले पर 10 साल की सज़ा और फिर तोशा खाना में 14 साल की सज़ा, तो मजमूई तौर पर जो है वो उनकी 24 साल की सज़ा बनती है। और आज तो साइफर मामले का जो तफसीली फ़ैसला है वो भी जज अबू हसना ज़ुल्करनैन की जानिब से जारी कर दिया गया है। 70 सफ़हात पर यह मुश्तमिल फ़ैसला है, जिसमें बड़ा तफसीली ऑब्जर्वेशन और जो है तफसीली ऑब्जर्वेशन दी गई हैं। उसमें यह भी बताया गया है कि इसमें ताख़ीरी हरबे किस तरीके से इस्तेमाल किए गए और फिर ख़ासूसन वकला की तब्दीलियाँ जो जिस तरीके से की गई हैं, और फिर जिस तरीके से यानी कि जज लिखने पे जो है मजबूर हो गया कि दोनों चलाक मुजरिम यानी कि अब तो मुलजिम बन गए हैं, उन्होंने जो है इस ट्रायल को रोकने के लिए क्या क्या कोशिशें नहीं की। यानी इसमें शाह महमूद कुरैशी और ख़ुद इमरान खान जो है ये दोनों इन्वॉल्व थे। बार बार इसको वो किया गया, लेकिन जो है वो कंक्लूड हो गया। और हक़ के दिफा के बारे में भी वाज़ेह तौर के ऊपर लिखा गया कि उनका हक़ के दिफा कैसे और क्यों कर ख़त्म हुआ। उसमें गलतियाँ खुद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और उनके मुआविन जो है शाह महमूद कुरैशी की हैं। तो तफसीली फ़ैसले में वाज़ेह तौर के ऊपर कहा गया है कि इन्होंने जो है वो अपने ओहदे या उनका जो मनसब था, यानी कि बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान का जो मनसब था और बतौर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का जो मनसब था, उन्होंने अपने मनसब को भी पामाल किया, उसका भी तक़द्दुस का ख्याल नहीं रखा। और फिर जिस तरीके से एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट पर उन्होंने जो है वो सियासी तौर पर खेलने की कोशिश की, उससे जो है वो मुल्क की सलामती को भी नुकसान पहुँचा और मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें हैं, ममालिक हैं, उनको जो है फ़ायदा पहुँचाने की जो है कोशिश की गई। और फिर सफारती सतह पर भी पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा, मईशत को भी जो है वो नुकसान पहुँचाया गया। और फिर यहाँ तक कहा गया कि इसमें जो वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे आज़म खान, उनका बयान जो है वो बड़ा कलीदी हैसियत रखता है। और उसके बयान से जो प्रोसिक्यूशन टीम है उसके मौक़िफ़ को जो है वो तक़वियत मिली। और बकौल आज़म खान कि उन्होंने बनी गाला में जब इजलास हुआ काबीना का, तो आज़म खान के बकौल मैंने इमरान खान को रोका कि इस पर पॉलिटिकल बयानिया ना बनाया जाए, इस पर सियासी खेल ना किया जाए, और इससे जो है मुल्क को नाकाबिल इतलाफ़ी नुकसान होगा और इसमें हम खुद भी जो है वो फंस सकते हैं। लेकिन आज़म खान के बकौल उनकी बात को सुना अनसुना कर दिया गया। और फिर खान साहब ने जो है 31 मार्च को अपने एक जलसे में जो है वो साइफर को लहरा कर उसको पॉलिटिकल इस्तेमाल करने की भी जो है वो कोशिश की, जिसकी ममानियत थी। और उन्होंने एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट को जो है वो पब्लिकली लेके आए, और फिर इससे भी बढ़ के उन्होंने इस पर सियासी बयानिया जो है वो बनाने की कोशिश की, और जिससे मुल्क को जो है वो इंतहा का नुकसान पहुंचा। और यूँ साइफर केस में के तकरीबन इसके सारे पहलू का अहाता किया गया है ये जो जजमेंट आई है। और इससे कबल ये 2 रोज़ कबल जो है खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी को मुलजिम गर्दानते हुए 10-10 साल की सज़ा दी गई थी। फिर उसके बाद तोशा खाना का मामला आया, तो तोशा खाना में बुशरा बीबी और इमरान खान को जो है वो 14 साल की सज़ा हुई। और यूँ मजमूई तौर पर इनकी सज़ाएँ तो 24 साल की बनती हैं, 24 साल उनको सज़ा हो गई है। लेकिन कानूनी तौर पर अब ये कन्फ्यूजन फैली हुई है और कहा जा रहा है कि जी 24 साल वो सज़ा काटेंगे। लेकिन इस हवाले से हमने जो है वो कुछ कानूनी और आइनी माहिरीन से जो है बात करने की कोशिश की, और हमें ये जो है वो सामने एक चीज़ ये आई कि नहीं, खान साहब की अगर हम बात करें तो 14 साल उसके तोशा खाना वाले लगा लें, 10 साल साइफर वाले लगा लें, मजमूई तौर पर ये तो हकीकत है, ये दुरुस्त है कि 24 साल की सज़ा तो बनती है। लेकिन प्रैक्टिकली वो सज़ा कितनी काटेंगे, तो इस हवाले से जो राय आ रही है कि कानूनी तौर पर वो 14 साल की ही सज़ा जो है वो मुकम्मल करेंगे। यूँ 10 साल की जब साइफर की सज़ा हो जाएगी वो काट लेंगे, तो तोशा खाना के 10 साल भी उसमें मिना हो
جائیں گے اور پھر 4 سال اوپر جو بنتے ہیں یعنی کہ 14 سال کی جو سزا ہے، تو یوں 14 سال کی سزا جو ہے مجموعی طور پر خان صاحب اگر سزا کاٹیں گے اور یہ چیزیں جو ہے وہ آگے جو عدالتیں ہیں، عدالت ابھی ہائی کورٹ میں یہ معاملہ آنا ہے، پھر شاید سپریم کورٹ میں بھی ہے، اگر وہاں سے ابھی اگر ان کی سزائیں سسٹین کرتی ہیں تو پھر مجموعی طور پر 14 سال کی سزا جو ہے خان صاحب اڈیالہ جیل میں جو ہے وہ کاٹیں گے۔ اب جو ہے وہ اس میں تحریک انصاف کے پاس کیا آپشن ہے، عمران خان کے پاس کیا آپشن ہے؟ ان کے پاس آپشن یہی ہے کہ وہ ان دونوں سزاؤں کو، توشہ خانہ کی ہو یا پھر سیفر کی ہو، اس کو جو ہے وہ ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے اور پھر دیکھتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ اس حوالے سے کیا حکم دیتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ پراسیکیوشن کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ خاص کر سیفر معاملے پہ پراسیکیوشن کے بقول کہ عمران خان کو سزا جو ہے وہ انتہائی کم ہوئی ہے، اور اس کی کیونکہ جو ان پر دفعات لگائی گئی تھیں اس میں تو سزائے موت بھی بنتی تھی، اور جو ہے اس حوالے سے پراسیکیوشن ٹیم ابھی شاید تیاری پکڑ رہی ہے کہ وہ جو ہے اس کو سزا کے خلاف جو ہے یہاں پہ آئیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور یہ اپیل دائر کریں کہ خان صاحب کی سزا جو ہے وہ اس کو میکسیمم سزا دی جائے۔ یہ سزا جو ہے انتہائی کم ہے، اس سے ملکی راز افشاں ہوئے اور اس سے ملک کی سلامتی کو نقصان پہنچا، اور یہ چیزیں ہیں۔ تو ایسے فیکٹس جو ہیں، ایسے فیکٹس کی بیس پہ بنیاد کے اوپر سزا جو ہے وہ سزائے عمر قید ہو سکتی ہے یا ڈیتھ پینلٹی ہو سکتی ہے، لیکن 10 سال کی سزا سے پراسیکیوشن جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے۔ لیکن یہ کچھ چند چیزیں قانونی بھی ہوتی ہیں کہ اگر تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی اپیل لے کے آتی ہے، عمران خان اپنی اپیل لے کے آتی ہے، تو پھر پراسیکیوشن بھی اپنی اپیل اس ٹائپ کی لے کے آئے گی تاکہ وہ پھر دونوں اپیلیں ہی ڈسمس ہو جائیں اور سزا برقرار ہو۔ تو یہ ابھی قانونی مطلب قانونی طور کے اوپر چیزیں ایسی ہیں۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ تحریک انصاف 30 دن کا وقت ہے دونوں کے پاس، پراسیکیوشن کے پاس بھی اور جو ہے وہ تحریک انصاف کے چیئرمین کے پاس بھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ 30 دن کے اندر کیا مدعا اختیار کرتے ہیں، اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا جاتا ہے اس میں کیا پلی لی جاتی ہے، کیا کیونکہ تحریک انصاف کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے پاس جو ہے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آئے کہ یہ دوبارہ ریمانڈ کر دیا جائے، کسی اور جج کے پاس معاملہ چلا جائے، یا پھر یہ ہے کہ اس میں کوئی ٹیکنیکل پوائنٹس اٹھا کے جو ہے وہ سزا معطلی کی جو ہے وہ درخواست دی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ تو اب آئیں گے تو پتہ چلے گا، لیکن ایک چیز حقیقت ہے، ایک چیز بڑی واضح ہے، وہ یہ ہے کہ ان کو سزائیں جو ہیں وہ ہو گئی ہیں۔ اب یہ پہلے جو ہیں وہ مجرم تھے، اب ملزم بن گئے ہیں۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آگے معاملات کیسے چلتے ہیں، لیکن خان صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ وہ تھوڑا ریسٹرین کرتے، لیکن انہوں نے ریسٹرین نہیں کیا، اور پھر آج خود اس جو ہے نا اس میں آ کے پھنس گئے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہ سیفر کا بھی اگر معاملہ دیکھیں تو پاکستان کی کیا دنیا کی کسی بھی تاریخ میں ہمیں نظر نہیں آتا کہ کسی لیڈر نے سیفر جیسے معاملے پر جو ہے وہ پولیٹیکل بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہو یا اس پر سیاسی طور پر کھیلنے کی کوشش کی ہو۔ یہ ایک خان صاحب کی سنگین غلطی ہے جس کا جو ہے وہ خود اعظم خان ان کے جو اپنے پرنسپل سیکرٹری تھے انہوں نے بھی خان صاحب کو روکا تھا۔ اب دیکھیں پاکستان میں کئی ایسے سیفر آئے ہوں گے، کئی ایسے حکمران آئے ہوں گے جن کو براہ راست تھریٹ کیا گیا ہوگا، جن کو دھمکیاں دی گئیں، لیکن آج تک کسی نے ایسا نہیں کیا۔ بہت سارے سیاستدان، خاص کر اگر ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی بات کریں تو اس نے جہاں ایک طرف امریکی سامراج کو چیلنج کیا ہوا تھا تو دوسری طرف وہ اسلامک ورلڈ بنانے کے لیے کوشاں تھے، تو اور تیسری طرف جو ہے وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو جو ہے وہ ایک پرچم تلے جمع کر رہے تھے، یعنی کہ امریکی استعمار کے خلاف ان کو اکٹھا کر رہے تھے۔ اور پھر چوتھی طرف یہ ہے کہ خود جو ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کو ایٹمی پاور بنا رہے تھے۔ تو ایسی 4 بڑی وجوہات تھیں، اور کیا اگر ان 4 وجوہات کو دیکھیں، ان کی لیگیسی کو دیکھیں تو کیا ان کو تھریٹس نہیں ہوں گے؟ ان کو بے شمار تھریٹس تھے، ایون کہ ہنری کسنجر کا وہ پبلک
نوٹ بھی آپ کے سامنے ہے جس میں انہوں نے واضح ایک دھمکی دی تھی اور کہا تھا کہ ہم مسٹر بھٹو کو جو ہے وہ نشان عبرت بنائیں گے، ان کے خاندان کو نشان عبرت بنائیں گے، اور پھر ہم نے پریکٹیکلی دیکھا بھی صحیح کہ ان کے خاندان کو کیسے نشان عبرت بنانے کی کوشش کی گئی۔ تو ایسی صورتحال کے اندر بھی بھٹو شہید نے پبلک جو ہے وہ جو ریاستی راز ہیں ان کو پبلک نہیں کیا، بلکہ وہ ریاستی راز اپنے ساتھ اپنی قبر میں لے کر، لحد میں لے کر چلے گئے۔ تو ایسے ہوتے ہیں لیڈر۔ اور دوسری طرف یہ خان صاحب ہیں جو اپنے ایک اقدار کو بچانے کے لیے، اقدار کی ہوس میں آ کر اقدار کو بچانے کے لیے انہوں نے پارلیمان میں بیٹھے ہوئے جو ہے وہ سینکڑوں عوامی نمائندوں کو نہ صرف غدار کہا بلکہ ایک سائفر کا کے اوپر ایک جھوٹا سیاسی بیانیہ بناتے ہوئے اپنے اقدار کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی، جو کہ وہ ان کی ایک بہت بڑی صریحاً غلطی تھی، اور آج اس غلطی کا جو ہے خمیازہ وہ خود اٹھا رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ تو اب تک کی اپڈیٹ تھی۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کی اجازت ہے، اللہ حافظ۔